وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اسپیشل کمیٹی برائے آئی این جی اوز کا اجلاس. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے متعلقہ آئی این جی اوز کے کاغذات کی جانچ پڑتال کا حکم دے دیا اور آئی این جی اوز بھی وزارت داخلہ کی معاونت کرے اور متعلقہ دستاویزات بر وقت فراہم کریں. یہ کہنا تھا وزیر داخلہ محسن نقوی کا. اس کے علاوہ انہوں نے کہا 15 دن کے اندر اسکروٹنی کا عمل مکمل کر کے تمام درخواست دہندگان کو آگاہ کر دیا جائے گا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اسپیشل کمیٹی برائے آئی این جی اوز کا اجلاس.